अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बुर्ज जद्दी के बारे में यानी कैप्रिकॉर्न के बारे में बताऊंगी, इसकी तमाम मालूमात के बारे में। नाज़रीन, जद्दी अफराद के बारे में मैं आपको हैरत अंगेज मालूमात भी फराहम करूंगी। नाज़रीन, इसके अलावा बुर्ज जद्दी शख्सियत के मस्बत पहलू और उसके अलावा मनफी पहलू के ऊपर भी बात करूंगी, और बुर्ज जद्दी और प्यार और मोहब्बत के लिहाज से भी दोस्तों और खानदान के अफराद से इनका रवैया कैसा होता है ये भी, और इनके कैरियर और रुपए पैसे के बारे में भी बात करूंगी। उसके अलावा नाज़रीन, बुर्ज जद्दी से ताल्लुक रखने वाले मर्दों की मनफी और मस्बत खुसूसियात के बारे में भी बात करूंगी। उसके अलावा जद्दी हजरात के लिए एहतियाती तदाबीर भी बताऊंगी। इसके अलावा बुर्ज जद्दी से ताल्लुक रखने वाली खवातीन की मस्बत और मनफी खुसूसियात, उसके अलावा जद्दी खवातीन के लिए एहतियाती तदाबीर, और बुर्ज जद्दी से ताल्लुक रखने वाली मशहूर शख्सियात कौन कौन सी हैं, जिनमें नाज़रीन आपको मैं सियासी शख्सियात, मशहूर खिलाड़ी, साइंसदान, शायर, इन सब के बारे में बताऊंगी। और नाज़रीन, बुर्ज जद्दी के लिए सदकात, दफा नहुसत और सियारगान के मुतल्लिक भी बताऊंगी। वीडियो का आगाज करती हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी का तारुफ बयान कर देती हूँ। नाज़रीन, जद्दी इल्मे नजूम का 10वां बुर्ज है। 23 दिसंबर से लेकर 20 जनवरी के दौरानिया में पैदा होने वाले लोगों का ये बुर्ज होता है। बुर्ज जद्दी में कुल 17 सियारे हैं, जिनको मिलाने से ऐसी शक्ल वाज़िह होती है जैसे आसमान पर छलांगे मारती हुई सींगों वाली बकरी। अब नाज़रीन, मैं आपको इसके बारे में बुनियादी मालूमात फराहम कर देती हूँ, और उसके अलावा खुशकिस्मत अनासर भी बयान करूंगी, और ये भी बताऊंगी कि ये मशहूर शख्सियत कौन कौन सी। नाज़रीन, बुनियादी मालूमात। नाज़रीन, अंसर खाकी है, ग्रुप नजरियाती या तस्वराती, जिस्म का अहम हिस्सा हड्डियाँ और दांत, हाकम सियारा ज़ुहल, मुआफिक धात सोना या प्लांटियम, जिन्स मोनस। खुशकिस्मत आदाद है नाज़रीन 1, 4, 8, 10, 13, 17 और 19। खुशकिस्मत दिन होता है हफ्ता, और खुशकिस्मत रंग है सुर्ख, भूरा और खाकस्तरी। नाज़रीन, खुशकिस्मत फूल इनके लिए है रात की रानी, और मुआफिक पत्थर जो इनके लिए हैं वो है संगे सुलेमानी और याकूत। याकूत पे तो मेरी वीडियो है नाज़रीन, और संगे सुलेमानी पे बहुत जल्द आने वाली है। मुआफिक बरूज है नाज़रीन सोर, उकरब, सुमला और खोत। मजहबी शख्सियात में नाज़रीन इनमें है अब्दुल फजल सदीकी, और सियासतदानों के मुतालिक अगर बात की जाए तो काजी हुसैन अहमद और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का स्टार कैप्रिकॉर्न था। खिलाड़ियों में नाज़रीन मोहम्मद अली बॉक्सर और कपिल देव यानी क्रिकेटर। साइंसदानों में अगर हम बात करते हैं तो न्यूटन है और चार्ल्स, जिन्हें बाबा एक कंप्यूटर कहा जाता है। और लोक शायर में अगर बात करते हैं तो अब्दुल फजल सदीकी और हफीज जालंधरी। अब बात करते हैं नाज़रीन हैरत अंगेज मालूमात के बारे में जो मैं आपको फराहम करने जा रही हूँ जद्दी अफराद के बारे में। नाज़रीन, अब ये जानने के लिए तैयार हो जाएं कि जद्दी अफराद के बारे में हैरत अंगेज मालूमात कौन सी हैं। नाज़रीन, जद्दी मिजाजन मोहतात और शर्मीले होते हैं, बेतहाशा अमली और मौका से फायदा उठाने वाले लोग साबित होते हैं। इनके अंदर सब्र व तहम्मुल भी पाया जाता है, और नज़्मो ज़ब्त के साथ ही आगे बढ़ते हैं। जद्दी अफराद हर मामले को समझने में सेकंड ही लगाते हैं। जब इनको तंग किया जाए तो बड़े ही बुरे तरीके से पेश आते हैं। नाज़रीन, ये लोग हमेशा आगे बढ़ने के मुतालिक ही सोचते रहते हैं। इस बुर्ज से ताल्लुक रखने वाले अफराद बड़े ही काबिल एतमाद होते हैं और अपने वादे के पक्के साबित होते हैं। किसी भी नतीजे पर पहुंचने से पहले ये लोग हकायक और सबूतों को तलाश करना चाहते हैं। जद्दी लोग इंतजार करना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। लिहाजा अगर आपका कोई जानने वाला जद्दी है तो ख्याल रखिएगा, अपने साथ हुए बुरे सलूक को ना कभी भूलते हैं और ना ही माफ करते हैं। नाज़रीन, ये लोग बड़े चालाक वाक़या हुए हैं, हर चीज को बेहतर तौर पर जांच और समझ सकते हैं।
जद्दी लोग जब एक बार नाकाम हो जाएं तो दूसरी बार ज्यादा मेहनत और पुरजोर अंदाज के साथ ही वापस आते हैं। अपना फारिग वक्त हमेशा नए लोगों के साथ ही गुजारना पसंद करते हैं। बुर्ज जद्दी से ताल्लुक रखने वाले लोग बड़े ही वफादार साबित होते हैं। इनमें हर चीज के बारे में इजाफी सोचने की सलाहियत होती है। दोस्तों के साथ पागलपन की हद तक लुत्फो मज़ाह करते हैं। बुर्ज जद्दी से ताल्लुक रखने वाले खुद एतमादी के साथ दूसरों को अपनी जानब मुतवज्जा कर सकते हैं। ये तन्हा वक्त गुजारने में भी कोई आर महसूस नहीं करते हैं। अपने ऊपर किसी भी किस्म के रोहब और दबदबे का असर बिल्कुल भी नहीं लेते हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं बुर्ज जद्दी की शख्सियत के मस्बत पहलू की जानिब। बुर्ज जद्दी से ताल्लुक रखने वाले लोगों में एक बड़ा मस्बत पहलू ये है कि ये कोई भी कदम उठाने से पहले इस चीज के मुतल्लिक तमाम हकायक जरूर हासिल करते हैं। तकरीबन हर लिहाज से ये लोग बड़े ही बाअमल, होशियार और पुरजोश साबित हुए हैं। नज़्मो ज़ब्त, सब्र तहम्मुल और मस्बत रवैये के साथ ही आगे बढ़ते हैं। अक्सर बेशतर इनके मकासद बड़े ही होते हैं। जद्दी लोग सुलझे हुए और मिलनसार साबित हुए हैं। जद्दी अफराद और खवातीन कदामत पसंद, फर्ज शनाज, दियानतदार और काबिल एतबार साबित होते हैं। नई चीजों में आगाही हासिल करना इनके मिजाज का हिस्सा है। इन लोगों को अपनी जाती चीजों से शदीद लगाव होता है। ये निस्बत दूसरों के जद्दी लोगों में जिंदगी में आगे बढ़ने की लगन ज्यादा होती है। जरूरत के तहत दौलत और ताकत दोनों को हासिल करना ये अपना फर्ज समझते हैं। ये लोग हकीकी तौर पर जिम्मेदारियां निभाने के अहल होते हैं। ये लोग अपने मजबूत कुव्वत इरादे की बदौलत जिंदगी के हर मैदान में कामयाब रहते हैं। अपनी काबिलियत के बलबूते पर सब पर हुक्मरानी करना चाहते हैं। जिंदगी में किसी भी सूरत हाल या किसी भी मरहले में इनको अपनी जात पर काबू रखना खूब आता है। ये अपनी जाती जिंदगी और पेशा वाराना जिंदगी में किसी भी किस्म की पाबंदी खुद पर बर्दाश्त नहीं करते। इस बुर्ज से ताल्लुक रखने वाले लोग अपनी सलाहियतों पर ही भरोसा करके जिंदगी में आगे बढ़ने की ख्वाहिश रखते हैं। ये लोग जिंदा दिल साबित होते हैं और किसी के साथ भी बुग़्ज़ और कीनिया नहीं रखते हैं। जद्दी लोग छोटी और मामूली नाकामियों से दिल बर्दाश्ता कभी भी नहीं होते हैं। इन लोगों को अपनी निजी और घरेलू जिंदगी से बड़ा ही लगाव होता है। ये लोग कुछ मनफी सोच के हामिल भी होते हैं। अब नाज़रीन बात करते हैं बुर्ज जद्दी की शख्सियत के मनफी पहलू के बारे में। पहले तो थी मस्बत, अब देखते हैं कि इनमें मनफी पहलू कौन कौन से होते हैं। नाज़रीन, ये लोग कुछ मनफी सोच के हामिल भी होते हैं और अक्सर बेशतर वो कुछ कर डालते हैं जो कि इन्हें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ये अपने मुआफ़क़ पर डटे रहते हैं, यानी फितरतन ढीठ होते हैं। शर्मीले भी वाक़या होते हैं, यानी सिर्फ अपने करीबी दोस्तों की सोबत में ही लुत्फ़ अंदोज होना पसंद करते हैं। हमेशा शुकुक व शुबहात से भरे हुए रहते हैं। दूसरों की बातें और नसीहतें इन पर बिल्कुल भी असर नहीं डाल सकती हैं। जद्दी लोग खुद गर्ज होते हैं, इसीलिए अपना सोचते हैं। ये लोग अपने फायदे के लिए इंसानी इक़्तिदार को भी पसे पुश्त डालने से बाज नहीं आते हैं। इस बुर्ज के हामिल अशखास कभी कभार सर्द मिजाज का भी मुजाहिरा कर जाते हैं। जद्दी लोग दौलत कमाने में इस कदर हिर्स में मुब्तला हो सकते हैं कि अपने दोस्तों और करीबी अजीजों की कुर्बानी कर देने से भी बाज नहीं आते। अपने मामलात में बेरहम भी हो जाते हैं। दूसरे लोगों के मुकाबले में किसी भी मामले में जल्द परेशान हो जाते हैं। अक्सर औक़ात ये अपना किया हुआ वादा भी भूल जाते हैं। अपने दोस्तों के साथ भी सख्ती से पेश आने से भी नहीं कतराते हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं बुर्ज जद्दी और प्यार और मोहब्बत के मुतालिक। नाज़रीन, बुर्ज जद्दी से ताल्लुक रखने वाले लोग चूँकि ज्यादा जज्बाती नहीं होते हैं, इसीलिए इश्क और मोहब्बत की जानब कम ही तवज्जो देते हैं। ये लोग हकीकत के ज्यादा करीब रहना पसंद करते हैं, इसीलिए अमली जिंदगी ही गुजारना पसंद करते हैं। प्यार और मोहब्बत के जाल में खुद को फंसाना पसंद नहीं करते हैं। अपने जज्बात के इजहार के लिए अल्फाज का इस्तेमाल कम ही करते हैं। ये लोग मेहनती होते हैं। इनकी मोहब्बत में खुलूस और इस्तेकाम पाया जाता है।
ہمیشہ اپنے محبوب سے وفا نبھاتے ہیں۔ برج جدی سے تعلق رکھنے والے لوگ چونکہ ہمیشہ سچی محبت ہی کرتے ہیں، اسی لیے اپنے محبوب سے بھی سچی محبت کی ہی توقع رکھتے ہیں۔ ناظرین، جدی لوگ ہمیشہ اپنے محبوب کو قیمتی تحائف دے کر حیران کرتے رہتے ہیں، کیونکہ ان کی فطرت میں کسی کے ساتھ بھی فلرٹ کرنا نہیں ہوتا، اسی لیے ایک وقت میں ہی ایک ساتھ ہی رکھتے ہیں۔ ہمیشہ اپنے پریمی کے ساتھ سکون سے رہنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کی محبت میں خلوص، چاہت اور سچائی شامل ہوتی ہے، اسی لیے ان کی جانب سے تعلقات کے ختم ہونے کا چانس کم ہی ہوتا ہے۔ جن کے ساتھ بھی تعلق رکھتے ہیں اس کو شکایت کا موقع کم دیتے ہیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں دوستوں اور خاندان کے افراد کے ساتھ ان کا رویہ۔ ناظرین، جدی سے تعلق رکھنے والے لوگ اپنی ہنسی مزاح والی فطرت کی بدولت دوستوں کا ایک مجمع اپنے ارد گرد بنائے رکھتے ہیں۔ ان کی کوشش یہی ہوتی ہے جو بھی ان کے دوست بنے وہ لوگ ایماندار، وفادار، ان جیسی سوچ کے حامل افراد ہوں۔ اپنے دوستوں کے ساتھ کسی بھی تہواروں میں وقت گزارنا پسند نہیں کرتے ہیں۔ برج جدی سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین اپنے گھر کے افراد کے لیے مثبت جذبات رکھتے ہیں۔ دوستوں کے لیے بڑی قربانی دینے سے بھی اکثر گریز ہی کرتے ہیں۔ ہمیشہ اپنے دوستوں کے لیے اپنے جذبات کو چھپائے ہی رکھتے ہیں۔ کیریئر اور روپے پیسے کے متعلق اگر بات کرتے ہیں تو جدی سے تعلق رکھنے والے لوگ کیریئر کے معاملے میں کچھ زیادہ ہی حساس واقع ہوئے ہیں۔ اپنے کیریئر کو آگے بڑھانے کے لیے نت نئے طریقوں پر عمل پیرا رہتے ہیں۔ یہ لوگ اعلیٰ پائے کے مقاصد رکھتے ہیں اور کسی بھی کام کو سنبھالنے کی ان کے اندر شاندار خصوصیات موجود ہوتی ہیں۔ یہ لوگ پہلے اپنے ہدف مقرر کر لیتے ہیں، پھر اس پر اپنی تمام تر توانائی اور لگن سے کام شروع کر دیتے ہیں۔ یہ لوگ بہت ہی محنتی اور جفا کش ثابت ہوئے ہیں، اسی لیے اکثر کسی بھی شعبے میں کامیابی ان ہی کو ملتی ہے۔ ناظرین، برج جدی سے تعلق رکھنے والے افراد جن شعبوں میں نمایاں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں ان میں مالی امور کے شعبے، درس و تدریس کا شعبہ اور پراپرٹی ڈیلر کے شعبے شامل ہیں۔ اگر یہ لوگ اپنی پسندیدہ شعبوں میں بھی محنت کریں اور ایمانداری کے ساتھ آگے بڑھیں تو ان کو بڑی کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ یہ لوگ نہایت ہی جان فشانی سے کامیابی کے لیے کوشاں رہتے ہیں۔ روپے پیسے اور دولت سے ان کو کچھ زیادہ ہی دلچسپی ہوتی ہے۔ عموماً دولت کمانے اور اس کو جمع کرنے کی ہی فکر میں رہتے ہیں۔ ناظرین، جدی لوگوں کو دولت کمانے کے نت نئے طریقے بھی خوب آتے ہیں اور دولت کمانے اور آگے بڑھنے کے بے شمار مواقع انہیں ملتے ہی رہتے ہیں۔ یہ لوگ پیسہ خرچ کرنے سے بھی کبھی نہیں گھبراتے اور اکثر غیر ملکی اشیاء خریدنا ہی ان کی فطرت میں شامل ہوتا ہے، چاہے وہ کتنی ہی مہنگی کیوں نہ ہو۔ اب آتے ہیں برج جدی سے تعلق رکھنے والے مردوں کی منفی اور مثبت خصوصیات کے متعلق۔ ناظرین، اس برج کا حاکم ستارہ زحل ہے۔ جدی مرد عموماً درمیانہ قد، چھوٹی آنکھوں والے ہوتے ہیں اور یہ پر اعتماد اور قابل بھروسہ ہوتے ہیں۔ صبر و تحمل اور مستحکم مزاج ان کی نمایاں خصوصیات ہوتی ہیں۔ ناظرین، یہ مرد جلد غصے میں بھی آ جاتے ہیں لیکن فطرتاً سرد مزاج ہوتے ہیں اور ان کی ایک بڑی تعداد مضبوط قوت ارادی کی مالک ہوتی ہے۔ یہ مرد زندگی میں آگے بڑھنے کی بڑی لگن رکھتے ہیں۔ زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے اپنے عزائم کو مختلف انداز میں بروئے کار لاتے ہیں۔ مہذب لوگ ہوتے ہیں، اسی لیے دوسروں کا بہت زیادہ احترام کرتے ہیں۔ بعض اوقات سخت مزاج بن جاتے ہیں اور ان کے نزدیک دوستوں کی دوستی صرف فائدہ مندی پر ہی منحصر ہوتی ہے۔ جدی مرد کوئی بھی فیصلہ کرتے وقت سابقہ واقعات کا بغور مطالعہ کرتے ہیں اور اپنی دلی کیفیت کا اظہار چہرے سے نہیں ہونے دیتے۔ ان کے اندر بیجا مداخلت کرنے کی بھی عادت ہوتی ہے۔ یہ مرد تمام فیصلے اور امور زندگی مستقل مزاجی سے سر انجام دیتے ہیں۔ یہ لوگ عجلت پسند، جلد باز اور جوشیلے بالکل بھی نہیں ہوتے ہیں۔ ہر کام سوچ سمجھ کر ہی کرنے کے عادی ہوتے ہیں اور جدی مرد اپنے رومانوی دور میں بھی سیر و تفریح پر جانا پسند نہیں کرتے ہیں۔
لیکن 40 اور 50 سال کی عمر میں ان کے اندر گھومنے پھرنے کی خواہش پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، اپنی ذات کو ہر چیز سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ ناظرین، جدی لوگ اپنے مقصد کے حصول کے لیے انتہائی خودغرضانہ رویہ اختیار کر سکتے ہیں۔ ان کی زندگی کا راستہ سخت بھی ہو سکتا ہے کیونکہ لوگ ان کو غلط سمجھتے ہیں۔ یہ لوگ ہر قسم کے حالات میں خود کو ڈھالنے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں، ہر چیز کو، ہر قسم کے حالات کو حقیقت کی آنکھ سے دیکھنا ہی پسند کرتے ہیں۔ اگر کوئی دوسرا ان سے کوئی مشورہ مانگے تو بلا تکلف اس کو مشورہ دیتے ہیں۔ اس برج سے تعلق رکھنے والے مرد اکثر خوش خلق، اچھی نیت والے اور دل کے سخی ہوتے ہیں، نیکی کے کام میں کوشش کرنے والے ہوں گے۔ ناظرین، جدی حضرات کے لیے احتیاطی تدابیر بھی بتا دیتی ہوں۔ یہ برج خانہ مریخ ہے، ستارہ امام حسن کا ہے۔ اس برج سے تعلق رکھنے والے مرد کو چاہیے کہ اپنے دل کا راز کسی کے آگے بھی بیان نہ کرے، نماز کی ادائیگی میں کاہلی اور سستی ہرگز نہ دکھائے، حرام اور ناجائز مال کی طرف ہرگز توجہ نہ دے ورنہ نقصان اٹھائے گا۔ حصول دنیا کے لیے کافی کوشش کر سکتا ہے لیکن ملے گا وہی جو نصیب میں لکھا ہوا ہو۔ دوسروں کی عزت اتنی ہی کریں جتنی کہ انہیں دوسروں کی جانب سے عزت و احترام ملتا ہے۔ جدی مرد کے جسم پر ایک تل ہوگا جو دولت و اقبال کی نشانی ہے۔ آخری عمر کے حصے میں کافی مال ہاتھ لگ سکتا ہے، 4 پایوں والے جانور سے نقصان اٹھا سکتا ہے۔ مغرب کی جانب سفر کرنا مبارک ہوگا، کسی کو قرض نہ ہی دے تو اچھا رہے گا، خیانت کے متعلق سوچیے گا بھی مت۔ جدی برج سے تعلق رکھنے والے مرد کو جوڑوں کا درد، گھٹنوں میں تکلیف اور جلن کی شکایت ہو سکتی ہے۔ نیا چاند دیکھ کر قرآن پاک کا دیکھنا بہتر ہے۔ اپنی حاجات کی تکمیل کے لیے ربیع الاول کا مہینہ مبارک ہوگا۔ 4 اور 18 برس کی عمر سے اگر محفوظ رہا تو عمر اس کی 100 برس تصور کی جائے گی۔ حرام کے مال اور بری چال چلنے والے لوگوں سے اس کو دور ہی رہنا چاہیے۔ اس برج سے تعلق رکھنے والے مرد کی قسمت میں اولاد بہت لکھی ہوئی ہے۔ ناظرین، مصیبتوں سے خود کو بچانے کے لیے دعا جوشن کبیر اور صغیر دونوں اپنے پاس رکھے۔ ایک نیلی آنکھوں اور بلند قد والا آدمی بلا وجہ اس کے کام میں مداخلت کر سکتا ہے، اس سے محتاط رہیے گا۔ اس برج والے آدمی کو غصہ کم ہی کرنا چاہیے۔ اس برج والے آدمی کے لیے مہینہ شعبان کا اور انگوٹھی یاقوت کی راس آئے گی۔ نیا چاند دیکھ کر جاری پانی دیکھیے اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کرے۔ اب بات کرتے ہیں برج جدی سے تعلق رکھنے والے خواتین کی مثبت اور منفی خصوصیات کے بارے میں۔ ناظرین، اس برج سے تعلق رکھنے والے خواتین اور لڑکیاں دلکش اور پرکشش وجود کی مالک ہوتی ہیں۔ یہ بڑی ہی عمل پسند واقعہ ہوئی ہیں۔ ان کے سڈول پیکر اور پرسحر شخصیت کی چاپ سے ہر مرد پہلی ہی نظر میں ان سے متاثر ہو جاتا ہے۔ یہ سکون پسند ہونے کے ساتھ ساتھ غیر ضروری طور پر پریشان بھی رہتی ہیں۔ عمدہ صلاحیتیں رکھتی ہیں مگر رنگ میں بھنگ ڈالنا ان کی سب سے بری عادت ہے۔ اعلیٰ حوصلہ ان کی زندگی میں نمایاں کردار ادا کرتی ہے اور ناامیدی ان کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ برج جدی سے تعلق رکھنے والی صنف نازک پر بیک وقت کئی موڈ طاری رہتے ہیں۔ بلا شبہ تمام خواتین اپنے موڈ کی ہی تابع ہوتی ہیں، کسی کے بھی اچھے اور برے رویے کو جلدی نہیں بھولتی۔ ناظرین، اس برج کی عورت بامروت، ہوشیار اور فراغ روزی والی ہوگی۔ مایوسی جلد طاری ہو جاتی ہے ان خواتین پر۔ یہ خواتین اگر کاروبار شروع کرتے تو اپنے کاروبار کو مردوں سے بھی زیادہ کامیابی سے آگے بڑھا سکتی ہیں۔ شادی کا معاملہ ہو یا پھر رومانس کا سلسلہ، ان کے لیے دونوں ہی ثانوی حیثیت رکھتے ہیں۔ عزت و وقار، اختیارات، تحفظات کو زیادہ مقدس سمجھتی ہیں، اپنے جیون ساتھی کی دل سے عزت کرتی ہیں۔ ناظرین، جس عورت کا یہ برج ہوگا وہ عورت اونچے قد کی، صاحب مروت، سخی، کام کو جاننے اور سمجھنے والی، محبت کرنے والی،
عزت والی، فراغ روزی والی، نیک گفتار والی اور امور خانہ داری میں بہت عقل مند اور ہوشیار ہوگی۔ ناظرین، جدی خواتین اور لڑکیاں دل سے کم اور دماغ سے زیادہ فیصلہ کرتی ہیں اور پھر ان پر عمل پیرا ہو جاتی ہیں۔ یہ بھی جدی مردوں کی طرح حقیقت پرست ہوتی ہیں اور خیالی دنیا میں کم ہی رہتی ہیں۔ رومانس، عشق و محبت، سماجی عزت اور وقار اور فرائض کے معاملوں کے دوران ان کے افکار اور خیالات انتہائی انوکھے اور منفرد ہوتے ہیں۔ ناظرین، اپنے کردار اور اعمال اور عمدہ حکمت عملی کی وجہ سے مجموعی طور پر اپنی زندگی میں کامیاب ہی نظر آتی ہیں۔ ناظرین، جدی خواتین کے لیے احتیاطی تدابیر۔ یہ برج خانہ مشتری ہے اور بادی ہے، حضرت ہوا کا برج ہے۔ ناظرین، اس برج سے تعلق رکھنے والی عورت کو چاہیے کہ اپنے دل کا حال کسی پر ظاہر مت کرے، ورنہ نقصان کا اندیشہ ہے۔ اپنی ایک مراد حاصل کرنے کے لیے اس کو چاہیے کہ خیرات اور صدقہ کی کثرت کرے۔ برج کی نسبت سے اس کی قسمت میں کافی اولاد ہے۔ دعا ام الصبیحان اپنے پاس رکھے تاکہ اس کی اولاد زندہ رہے۔ بہن بھائیوں سے درمیانے درجے کا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ پڑوسیوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے، ہو سکتا ہے اس کی آنکھوں تلے اندھیرا سا چھانے لگتا ہو یا پھر دل میں رشا سا پھیل جاتا ہو، اور اگر بدن میں سستی اور کاہلی رہتی ہو تو کھٹائی وغیرہ سے پرہیز کرے۔ سونڈ اور جوزگل کانسی شہد میں ملا کر کھائے۔ عمر طبعی ہے۔ جب بھی نیا چاند دیکھے تو برج جدی سے تعلق رکھنے والی عورت کو چاہیے کہ سبزہ یا پھر جاری پانی دیکھے۔ برج کی نسبت سے مہینہ اسے ذی الحجہ کا اور لباس سفید اور سبز راس آئے گا۔ اپنے بالوں میں پھیرنے والی کنگھی کسی کو نہ دے۔ مرزا بہت جانا اپنے پاس رکھے تاکہ تمام آفتوں اور بلاؤں سے محفوظ رہے۔ برج جدی سے تعلق رکھنے والی ناظرین مشہور شخصیات کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ برج جدی سے تعلق رکھنے والے جن کھلاڑیوں نے شہرت کی بلندیوں کو چھوا ہے، ان میں عظیم باکسر محمد علی کلے، آل راؤنڈر کپل دیو اور پاکستان کے مشہور ہاکی کے کھلاڑی صلاح الدین ہیں۔ ناظرین، سائنسدانوں میں اگر بات کرتے ہیں تو ان سے تعلق رکھنے والے سائنسدانوں میں مشہور سائنسدان نیوٹن اور چارلس بیبیج کا نام اہم ہے۔ شاعروں میں مشہور شاعر اور ادیب حفیظ جلندری کا نام سامنے آتا ہے۔ ناظرین، برج جدی کے لیے صدقات، دافع نحست اور سیارگان کے متعلق آخر میں بات کر لیتے ہیں کہ برج جدی سے متعلقہ لوگ خاص طور پر جمعے کے دن میں کووں کو جلیبیاں اور گائے کو پالک کھلائیں۔ ہفتے کے دن میں متفرق پرندوں کو گھر کی چھت یا میدان میں آبی دانہ ڈالیں۔ جانوروں میں سے کسی کی بھی پرورش نیک ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، اور اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ تو ہمیں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔